एयरपोर्ट क्लियरेंस या बॉर्डर इमिग्रेशन क्लियरेंस, ये एक इंतहाई इम्पॉर्टेंट मसला है जो कि यहाँ पे आने वाले स्टूडेंट्स को, यूक्रेन में आने वाले स्टूडेंट्स को जो है फेस करना पड़ता है। बाकी की जो कंट्रीज़ हैं उनमें ये जो है वो बहुत ही कम है, लेकिन यूक्रेन में ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है इमिग्रेशन क्लियरेंस, क्योंकि बहुत सारे लड़के ऐसे हैं जिनको ये जो है इमिग्रेशन वाले डिपोर्ट कर देते हैं। इंडिया से आते हैं या पाकिस्तान से आते हैं या फिर बांग्लादेश से भी आते हैं। कभी कभार ऐसा होता है ना, या कुछ जो है स्टूडेंट वो फेक डॉक्यूमेंट बना के आते हैं, तो उनको तो जाहिर सी बात है जो है वो डिपोर्ट करेंगे। लेकिन अगर जेन्युइन स्टूडेंट है उसको भी कभी कभी जो है वो डिपोर्ट कर देते हैं। तो आज की वीडियो में ये सभी डिस्कस करेंगे कि ये क्यों डिपोर्ट करते हैं और इसकी क्या वजूहत होती हैं और इनसे किस तरह डील करके आप जो है वो क्लियर कर सकते हैं। तो डोंट स्किप दिस वीडियो। तो गाइस, जैसे सैफ ने आपको बता दिया है, आज का जो वीडियो है वो किस बारे में होने जा रहा है। तो ये एक सेंसिटिव मसला है, इंडीड बिल्कुल है, क्योंकि यहाँ पर स्टूडेंट्स आते हैं एयरपोर्ट पर, तो उनका कुछ नहीं हो पाता, तो इस वजह से उन लोगों को वापस जाना पड़ता है। उनका जो पैसा होता है, उनका जो टाइम होता है, सारे एक्सपेक्टेशंस वगैरह ये वो फॉर अ मोमेंट डिस्टर्ब हो जाते हैं। इस वजह से जो है वो हम सारी चीज़ें जो भी हैं इस वीडियो में बताएंगे, क्योंकि हमने भी यूक्रेन का इमिग्रेशन का जो एयरपोर्ट पर होता है वो क्वेश्चंस वगैरह करते हैं, जो भी है वो सब कुछ हमने क्रॉस किया, तो वो हमारा जो भी एक्सपीरियंस है वो हम जो है अभी आपके साथ शेयर करते हैं। तो सबसे पहले ये होता है, जैसे हमने पिछली वीडियो में बताया, कि अगर आपका कोई एजेंट है देन वही जो होता है आपका जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है ना आपकी, वो हैंडल करता है, चाहे वो इमिग्रेशन क्लियरेंस हो, चाहे वो एडमिशन का हो, यहाँ पर आके आपको अकोमोडेशन दिलाना, या जो भी सारी चीज़ें होती हैं, दैट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ योर एजेंट। वो आपको वहाँ पर लेने भी आता है, ठीक है, नो डाउट। देखिए ना, अब यूरोप के जो और कंट्रीज़ हैं वहाँ पर इतने जो टफ नहीं है इमिग्रेशन क्लियरेंस करना एक स्टूडेंट को, या जो आप टूरिज़म वीज़ा पर आते हो, तो चाहे आप हज़ारों माइल्स ट्रैवल करके आते हो, अगर आपके पास एक भी डॉक्यूमेंट नहीं होता तो फिर वो आपको यहाँ पर नहीं आने देते हैं। इट्स अबाउट द टूरिज़म वीज़ा। तो जो स्टूडेंट वीज़ा पर आता है, ठीक है, उनके साथ भी यही होता है। तो आपका एजेंट ही होता है जो आपको लेने आता है वहाँ पर एयरपोर्ट पर। एक्चुअली ऐसे होता है कि आपकी यूनिवर्सिटी एक लेटर इशू करती है, ठीक है, जिसमें उस बंदे का नाम मेंशन होता है। वो लाजमी नहीं है आपका एजेंट ही हो, ठीक है। जैसे मतलब आपका कोई दोस्त है यहाँ पे रहता है, आप खारकी में लैंड करना चाहते हो, लिविव में करना चाहते हो, या जहाँ पर भी करना चाहते हो, और आपका दोस्त यूक्रेन में रहता है, तो वो वहाँ पर आके आपको पिक कर सकता है। ये होता है जो यूनिवर्सिटी लेटर इशू करती है वो आपको इमिग्रेशन में दिखाना पड़ता है, ठीक है। वो आपको आपके फ़ोन में होना चाहिए, और उसके अलावा उस बंदे के जो भी होंगे डिटेल्स, और यूनिवर्सिटी ये प्रॉपरली कहती है कि ये जो बंदा है वो स्टूडेंट को लेने आ रहा है, उसका नाम होगा, ठीक है, आपका नाम होगा, आपके डिटेल्स भी होंगे कि इस स्टूडेंट को वो इतने टाइम पर इस एयरपोर्ट पर लेने आएगा। तो इमिग्रेशन वाले जो होते हैं वो डॉक्यूमेंटेशन चेक करते हैं उस बंदे का जो आपको लेने आता है वहाँ पर, ठीक है। एक तो आपके पास पेपर होगा, आपसे पूछेंगे कि आपको कौन लेने आया है, कोई लेने आया है, नहीं आया है। क्वेश्चंस होते हैं जो बंदा आपको लेने आता है, ठीक है, उससे भी किए जाते हैं, और जो आप अगर आ रहे हो एयरपोर्ट पर तो आपसे भी किए जाएंगे क्वेश्चंस। ये है कि जो क्वेश्चंस आपसे किए जाते हैं वो टफ होते हैं। बाकी जो डॉक्यूमेंटेशन होता है, वो जो बंदा आपको लेने आता है उसकी सारी डॉक्यूमेंटेशन चेक करते हैं। पोस्ट का हो गया, ठीक है, वो यहाँ पर क्या करता है क्या नहीं करता, कॉल पे बार बार उससे बात करते हैं कि आप यहाँ पर कौन से स्टूडेंट को लेने आए हो, जो भी चीज़ होता है। एंड देन जो मसला सबसे ज़्यादा ये होता है, जो लड़के खुद आते हैं, ठीक है, उनका कोई नहीं होता तो उनको डिपोर्ट किया जाता है, क्योंकि वो यूनिवर्सिटी का तो इशू भी नहीं किया होता ना लेटर के। वो पहले इमिग्रेशन को बता देते हैं कि ये जो लड़का है, फलाना लड़का अब इस टाइम को उतरेगा इस एयरपोर्ट पर, आपके पास होता ही नहीं है, तो फिर वो कहते हैं कि आप ऐसे कैसे आ गए, यूनिवर्सिटी को पता ही नहीं आपके क्लासेस कब स्टार्ट होंगी, ये वो। और उसके अलावा जैसे सैफ ने आपको बता दिया, अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं, अब मतलब कि फ़ेक डॉक्यूमेंट्स है आपके पास, अब जो आपने वीज़ा भी जो है आपको एम्बेसी से मिल गया आपके पास, फिर भी जो फेक डॉक्यूमेंट्स है
وہ وہاں پر تقریباً جیسے کہہ سکتے ہیں کم سے کم بھی آدھے گھنٹے یا گھنٹے تک کم سے کم آپ کو ایئرپورٹ پر روک کے رکھتے ہیں. بہت سے آفیسرز ہوتے ہیں، آپ کو بار بار بلاتے ہیں، کوسچنس کرتے ہیں، آپ کے ڈاکیومنٹس چیک کرتے ہیں، کون سی چیزیں آپ لے کر آئے ہو، ٹھیک ہے، جیسے آپ کتنا اماؤنٹ لے کر آئے ہو. جہاں جو ایمبیسی میں کوسچنس کرتے ہیں نا، کچھ کوسچنس آپ سے سینڈ بھی کرتے ہیں کہ یہاں پر کیوں آئے ہو اور کون سی یونیورسٹی میں آپ آئے ہو، آپ کا ڈیوریشن کتنا ہے، آپ کتنے پیسے لے کر آئے ہو. جیسے انڈیڈ بہت ہی ٹف ہوتا ہے پیسے. آپ یہ نہیں ہے کہ آپ کو جھوٹ بولنا ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ مطلب $300 لے کر آئے ہو اور آپ ان کو یہ بتاتے ہو کہ میں 200 لے کر آیا ہوں، تو یہ پھر مسئلہ ہو جاتا ہے، انسرٹینٹی کریٹ ہو جاتی ہے. وہ کہتے ہیں اگر واقعی میں تم اتنے لے کر آئے ہو تو تم جھوٹ کیوں بول رہے ہو. تو یہ مسئلہ ہوتا ہے. جو بھی چیزیں ہوتی ہیں آپ کو آنیسٹلی ان کو بتانا ہوتا ہے. اینڈ اگر آپ کو وہاں پر کوئی لینے آ رہا ہے اور آپ کے سارے ڈاکیومنٹس وغیرہ بھی پراپرلی مینیج اور آپ کے پاس ہیں، تو پھر آپ کو کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوتا. اور جیسے آپ اگر پینڈیمک میں ٹریول کر رہے ہو، جو پینڈیمک کے جو ریسٹرکشنز ہیں اگر وہ بھی آپ کی کمپلیٹ ہے، وہ بھی ڈاکیومنٹیشن آپ کے پاس ہے، تو پھر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا اور آپ جو ہے وہ سکسیزفلی امیگریشن کا جو یہ ہوتا ہے لیئر وہ کراس کر کے انسائڈ دا یوکرین آپ پہنچ سکتے ہو. اور جو ایک امپارٹنٹ بات یہ ہے کہ جو یونیورسٹی ہے یہ اس کی جو ہے رسپانسبلٹی نہیں ہوتی کہ آپ جو ہے وہ امیگریشن کلیئر کرتے ہو یا نہیں کرتے ہو. یہ جو ہے آپ کو خود کو ڈھونڈنا پڑتا ہے. اگر آپ جو ہے خود اپنا پروسیس کروا رہے ہیں، یونیورسٹی سے کانٹیکٹ میں ہیں، تو یونیورسٹی آپ کو ضرور بولے گی کہ ایک ایسا بندہ دو ہمیں جو جس کو ہم لیٹر ایشو کریں، جو آپ کو جو ہے وہ پک کرنے آئے گا ایئرپورٹ پر. سو آپ کسی ایجنٹ کے ساتھ یا کسی اپنے فرینڈ کے ساتھ کو بول سکتے ہو کہ بھائی فلاں یونیورسٹی سے ہمارا انویٹیشن آیا ہے، ایڈمیشن آیا ہے اور ہمارا ویزا لگ چکا ہے. تو یونیورسٹی والے اب یہ بول رہے ہیں کہ ایئرپورٹ کے لیے کوئی آدمی ہو جو جو ہے آپ کو پک کرنے آئے. تو وہ یونیورسٹی آپ کو لیٹر ایشو کرے گی اور وہ لیٹر جو ہے وہ امیگریشن والوں کو سبمٹ کروانا ہوتا ہے. دیکھیں اگر آپ کا ایجنٹ ہے تو ویل اینڈ گڈ ہے، ایجنٹ کو سب کچھ پتہ ہوتا ہے کہ کس طرح کرنا ہے کس طرح نہیں کرنا. اگر آپ یہ خود کروا رہے ہیں اور آپ کا یہاں پہ کوئی فرینڈ ہے تو یہ اس طرح ہوتا ہے کہ جب یونیورسٹی جو ہے وہ لیٹر ایشو کرتی ہے تو وہ آپ کا فرینڈ جائے گا یونیورسٹی، وہاں سے وہ لیٹر اٹھائے گا اور جو آپ کی فلائٹ یہاں پہ لینڈ کرنے والی ہے تو اس سے تقریباً 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹہ پہلے وہ امیگریشن جائے گا، وہاں ان سے بات کرے گا کہ بھائی یہ جو ہے میرا لڑکا میرا فرینڈ ہے، یہ یونیورسٹی نے مجھے لیٹر ایشو کیا ہے، میں اسے پک کرنے آیا ہوں. وہ 1 یا 2 گھنٹہ پہلے جو ہے وہاں پہ ایئرپورٹ پر پہنچ جائے اور وہ لیٹر ان کو سبمٹ کرا دے. تو آپ جیسے ہی وہاں پہ لینڈ کریں گے نا تو پھر بھی وہ آپ کو یہ نہیں بتائیں گے کہ آپ کو کوئی پک کرنے آیا ہوا ہے، ہمیں لیٹر سبمٹ کرا ہے، ایسا کچھ نہیں بتاتے. وہ سب کچھ آپ سے پوچھیں گے. وہ آپ کو چیک کرتے ہیں کہ بھائی آپ سچ بول رہے ہیں یا جھوٹ بول رہے ہیں. تو آپ کو بالکل بھی ہیزیٹیٹ نہیں ہونا. اگر آپ نے بھی کچھ بھی جھوٹ بولا، تھوڑا سا بھی جھوٹ بولا نا، تو پھر جو ہے بہت ہی بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. کیونکہ آپ کو لگ رہا ہوگا کہ بھائی میں تھوڑا سا جھوٹ بول کے ادھر ادھر کر کے نکل جاؤں گا، لیکن نہیں ہوتا ایسا، بالکل نہیں ہوتا. امیگریشن والے یہ جو ہے نا سب کے باپ ہوتے ہیں. ان کو سارا پتہ ہوتا ہے کہ کون سا لڑکا کہاں سے جو ہے بنک کر کے آ رہا ہے، کون سا لڑکا ریئل ہے، کون سا لڑکا فیک ہے. تو ان کو بالکل جو ہے نا ساری چیزیں سچ بتانی ہیں. تو وہ آپ سے کانٹیکٹ بھی لیں گے، اس لڑکے کا جو باہر کھڑا ہوا ہے اس کو فون کریں گے، جیسا کہ سالار نے بتایا سب کچھ اس طرح سے پروسیس کریں گے. تو آپ کو بالکل بھی ہیزیٹیٹ نہیں ہونا اور ان کو سچ ہی بتانا ہے، تو وہ آپ کو کلیئر کر دیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. باقی اگر آپ فیک ہیں تو بالکل وہ ڈپورٹ کر دیں گے. ابھی پچھلے سال جو ہے وہ 50 بنگلہ دیش کے لڑکے آئے تھے، ان کے سب کے جو ہے وہ فیک ڈاکیومنٹ تھے، وہ سب کو ڈپورٹ کر دیا، کسی کو بھی الاؤ نہیں کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں، بس آپ نے 2 چیزوں کا بہت ہی خیال رکھنا ہے. ایک تو ان کو ذرا سا بھی جھوٹ نہیں بولنا اور ہیزیٹیٹ نہیں ہونا، تو کوئی مسئلہ نہیں بنے گا. تو یہ ساری چیزیں ان کا آپ کو خیال رکھنا ہے. اور اگر آپ کو ایڈمیشن کے پروسیس میں کوئی ہیلپ چاہیے تو آپ جو ہے ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں فیس بک پیج کے تھرو. اس کا لنک جو ہے آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، اور ہمارے فیس بک پیج کا نام بھی ہیلو ورلڈ ہی ہے، تو آپ سرچ بھی کر سکتے ہیں، وہ آپ کو مل جائے گا. تو ہماری ویڈیوز بھی بنی ہوئی ہے بہت ساری جو ہے ایڈمیشن پروسیس کے بارے میں یوکرین کے لیے، تو وہ بھی آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں، وہ سارا کچھ دیکھ سکتے ہیں.
اور اس کے علاوہ یہ ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹس کا انویٹیشن نکلا ہوا ہوتا ہے یا ویزا وغیرہ ہو جاتا ہے، پھر وہ ہم سے کانٹیکٹ کر لیتے ہیں، پھر یہ مسئلہ ہوتا ہے دین اٹ بیکم دا ریسپانسبلٹی آف یور ایجنٹ. ٹھیک ہے، اگر آپ ہم سے پہلے کانٹیکٹ کرتے ہو ساری چیزوں سے پہلے، پھر یہ ہماری ریسپانسبلٹی ہوتی ہے آپ کو ہینڈل کرنا، یا جو بھی آپ کو گائیڈنس چاہیے ہوتا ہے اس میں ہم جو ہیں پھر رسپانسبل ہوتے ہیں آپ کا ہیلپ کرنا. تو یہ ٹرائی کریں کہ سب سے پہلے کانٹیکٹ کریں، ورنہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اور آپ کے ایجنٹ کے بیچ میں ٹانگ گھسانا اچھا نہیں لگتا، کیونکہ وہ اس کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے ہو جاتی ہے وہ. تو ان دا لاسٹ ہمارے اس چینل کو جو ہے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور لاسٹلی لائک بھی کریں. ہم ایسے ہی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کے ساتھ آپ کے لیے جو ہیں وہ لاتے رہیں گے.